أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الملك الحق المبين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وآله وإطرته الطاهرين، لا سيما على الإمام المنتظر والحجة الثاني عشر، عجل اللهم له الفرج ولعنة الدائمة على أعدائه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله عز وجل في محكم كتابه الحكيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وما أوتيتم من العلم إلا قليلا، ثم قال سبحانه وتعالى، إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر. صلوات. ایک ایسی رات ہے جس رات پر ہمارے آنے والے پورے سال کا دار و مدار ہے، ایک ایسی رات کہ اگر صحیح معنوں میں اس رات سے ہم نے استفادہ حاصل کر لیا تو گویا سال کے 365 یا 354 دن آرام ہے، اطمینان ہے، فضل ہے، برکتیں ہیں، نعمتیں ہیں. اور اگر ذرا سی لاپرواہی، اگر ذرا سی کوتاہی، اگر ذرا سی سستی طاری ہو گئی اور آج کی رات کے ان قیمتی لمحات کو ہم نے ضائع کر دیا تو پورا سال آئندہ شب قدر تک زحمتیں ہیں، مصیبتیں ہیں، پریشانیاں ہیں، امتحانات ہیں، ابتلا ہیں. جس طرح جسمانی صحت کا مسئلہ ہوتا ہے کہ وقت پر اگر انسان اپنا علاج کرا لے تو جو علاج انتہائی مختصر خرچ اور ایک انتہائی معمولی دوا کے ذریعے ہو جاتا ہے، بیماری کو پالنا، بیماری کو نظر انداز کرنا، وقت پر توجہ نہ دینا اسی بیماری کو اتنا بڑھا دیتا کہ پھر انسان اپنی ساری دولت خرچ کرنے کے باوجود اور ساری دنیا میں گشت کرنے کے باوجود اس بیماری کا علاج نہیں کرا پاتا. وہی مسئلہ شب قدر کے حوالے سے ہم کو اپنے دنیاوی امور کے بارے میں اسلام نے بتایا اور بار بار اس چیز سے آگاہ کیا کہ یہ وہ رات ہے جو بالکل مناسب رات ہے تمہارے لیے اپنے تمام مسائل کو حل کرانے کی. اس لیے اس رات کو گفتگو کو بھی مختصر رکھنا تاکہ آپ کو زیادہ سے زیادہ وقت اعمال کا ملے، اور موضوع بھی ہمیں صرف اور صرف اس شب اعمال کو قرار دینا ہے. لیکن اس سے پہلے جو ہمارا طریقہ کار ہے اس کی پابندی تو کی جائے گی. دو مختصر سے مسئلے جن کی جانب توجہ مبذول کرانا ہے. پہلا مسئلہ کوئی فقہی مسئلہ نہیں ہے، بلکہ کل رات کی مجلس کے حوالے سے ایک سوال کیا گیا ہے. کل رات کی مجلس اکثر مومنین کرام کے کہنے کے مطابق تیسری بیوی تک تو حالات سمجھ میں آئے، اس کے بعد پھر کچھ نہ سمجھ میں آیا کہ کیا کہا جا رہا ہے اور کیا بیان کیا جا رہا ہے.
کون سا خاندان ہے، کہاں شادی ہوئی، کون سی اولاد ہوئی، بہو کون سی آئی، داماد کون سا آیا. اور میں نے اس سے پہلے بھی جب کبھی اس عنوان پر گفتگو کی تو ایک جملہ عرض کر دیا کرتا تھا جو کل میں بیان کرنا بھول گیا، کہ یہ تقریر صرف اس لیے بیان کی جا رہی ہے کہ ذہن میں ایک ہلکا سا خاکہ آ جائے. اس کے بعد کیسٹ بھی اس کے ریکارڈڈ ہیں جس کو آدمی دو تین دفعہ سنے، اور کتابوں میں بھی یہ تفصیل مل جائے گی. کتابوں میں ذرا الجھی بھی تفصیل ہے، لیکن کتاب اور تقریر کو ملا دیا جائے تو انشاءاللہ پھر کبھی کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. وہ اپنی جگہ بات، لیکن سوال یہ پوچھا گیا کہ یہ جو تاریخ بیان کی گئی کہ مولا کائنات نے 11 شادیاں کی، پہلی بیوی کو چھوڑ کر باقی 10 بیویاں، سننے والوں کے ذہن میں یہ خیال آیا کہ وہ ساری شادیاں یا ایک وقت میں ہوئیں یا اگر الگ الگ بھی ہوئیں تو ایک وقت میں جا کر یہ ساری 10 بیویاں جمع ہو گئی ہوں گی. اس سے پہلے بھی دو تین دفعہ یہ گزارش کی جا چکی ہے کہ تاریخی واقعات میں اپنی طرف سے اندازے لگا لینا نتیجہ غلط نکلتا ہے. تو سوال یہ تھا کہ کیا ایک عام مسلمان کو بھی یہ اجازت ہے کہ 10 شادیاں کرے یا 11 شادیاں کرے؟ تو پہلی بات تو یہ کہ جو 10 شادیاں ہوئیں، اول تو یہی تاریخ سے کلیئر بھی نہیں ہے، اور میں نے بھی کوئی اشارہ نہیں کیا کہ ایک وقت میں 4 سے زیادہ بیویاں کسی وقت ہوں مولا کی. 30 سال کی زندگی میں 10 شادیاں ہوئیں، شہادت کے موقع پر وہی 4 بیویاں تھیں کہ جو اسلام میں ہر مومن کو ایک وقت میں اجازت ہے. لیکن اس سے پہلے، شہادت سے پہلے، کیا کسی موقع پر 4 سے زیادہ بیویاں جمع ہو گئی تھیں؟ یہ میں نے اپنی تقریر میں نہیں بتایا. ہو سکتا ہے کہ تاریخ میں کوئی بات آ گئی ہو، لیکن اپنی تقریر کی حد تک میں یہ گزارش کر رہا ہوں کہ یہ ساری کی ساری بیویاں اکٹھا نہیں تھی. انتقال ہوتا تھا کسی بیوی کا، پھر مولا دوسری شادی کر دیتے. کبھی ایک وقت میں ایک بیوی رہیں، کبھی 2 ہوئیں، کبھی 3 ہوئیں، کبھی 4 ہوئیں، پھر کبھی 3 رہ گئیں، پھر کبھی 2 رہ گئیں. یہ 30 سال کے عرصے میں جا کے 10 شادیاں ہوئی. اور جیسا میں نے کہا کہ بہرحال جو آخری ہم کو زندگی کا دن ملا اس میں بھی 4 ہی بیویاں تھیں، 4 سے زیادہ نہیں تھی. تو ایک بات تو یہ تھی کہ تقریر کے حوالے سے یہ بات، ایک جملہ بھی میں نے عرض نہیں کیا کہ یہ ساری بیویاں اکٹھی ایک وقت میں تھیں. اور دوسری بات یہ کہ ہماری پرانی فقہی کتابوں میں ایک چیپٹر ہوتا تھا جس کی اب کوئی خاص ضرورت نہیں رہی، وہ تھا خصائص النبی والامام، کہ جو پوری فقہ ہے اول طہارت سے لے کے آخر دیات تک، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، خمس، جہاد، پھر کاروبار، اور پھر نکاح، اور پھر طلاق، اور پھر میراث، اور تجہیز و تکفین، اور دیات. یہ جو پوری فقہ ہے یہ تمام انسانوں کے لیے برابر ہے، چاہے عالم ہو، چاہے جاہل ہو، چاہے مرجع ہو، چاہے مقلد ہو، چاہے زمینی آدمی ہو، چاہے چاند کا آدمی ہو، چاہے دیہات میں رہنے والا ہو، چاہے شہر میں رہنے والا ہو، چاہے 1400 سال پہلے کا ہو، چاہے 10,000 سال بعد کا. پوری فقہ اول سے آخر تک سب کے لیے مشترک ہے. لیکن نبی اور امام کے لیے بعض خصوصی مسئلے اس فقہ میں پائے جاتے ہیں. ابتدائی کتابوں میں جو غیبت کبریٰ سے بالکل متصل لکھی گئی تھی، یہ چیپٹر ہوتا بھی تھا کہ احکامات بتاتے بتاتے جہاں کوئی ایسا حکم آیا جو امت کے لیے ہے نبی کے لیے نہیں، تو وہاں پہ اس کو کلیئر کر دیا گیا کہ نبی کے لیے یہ حکم علیحدہ. پھر بعد کے علماء نے اس میں اور زیادہ تبدیلی کی، اور بجائے اس کے کہ متفرق مقام پر یہ جملہ لکھیں، پورا ایک چیپٹر ڈال دیا خصائص النبی والامام. وہ کون سی باتیں ہیں جو نبی اور امام کی خصوصیت ہے، اللہ نے ان کو حکم دیا ہے یا ان کو پرمیشن دی، عام آدمی کا اس سے کوئی تعلق نہیں. خاص چیپٹر ہوتا تھا جس کے دو جملے بہت مشہور ہیں. ایک تو یہی کہ ایک عام انسان کے لیے نکاح دائمی میں 4 بیویوں کی شرط ہے، لیکن نبی اور امام کے لیے یہ مسئلہ نہیں. اور اسی طرح اس کے برعکس، ایک عام آدمی پر دن میں 5 نمازیں واجب ہیں، نبی پر دن میں 6 نمازیں واجب ہوتی، نمازیں شب کو شامل کر کے، وہ نبی کے اوپر واجب. یہ دو باتیں تو میں نے اس لیے کہیں
کہ کچھ چیزوں میں نبی کو امت کے مقابلے میں سہولت ہے، کچھ چیزوں میں نبی پر امت کے مقابلے میں سختی. ویسے مکمل طور پر یہ 30 چیزیں بنتی ہیں، اور میرا ایک پورا کیسٹ سیرت رسول کے سلسلے میں، جو کراچی میں ایک جگہ سیرت رسول کا سلسلہ چل رہا، 129 تقریریں ہو چکی ہیں اور ابھی مزید 30 تقاریر اس میں باقی. تو ایک تقریر اس میں ہے خصائص النبی، 35 ایسی باتیں جو امت کے لیے نہیں ہیں اور نبی کے لیے ہیں، اس میں یہ چیز واضح کر دی گئی. کل میں نے صرف یہ دیکھ کر کہ میرا موضوع بہت وسیع تھا، اس جملے کو نہ بیان کیا نہ اس موضوع کو چھیڑا، لیکن سننے والے یہ ایک اعتراض لے کر آئے تو میں نے کہا کہ آج میں اس کا جواب دے دوں گا. دوسری بات اور آخری بات، یہ تو مجھے یقین کامل ہے کہ یہ اس مجمع کا مسئلہ نہیں، لیکن پھر بھی احتیاطاً یہ بات بیان ہو جائے تو کیا حرج ہے، اور وہ یہ کہ شبہائے قدر کے اعمال میں ایک عمل یہ ہے کہ انسان کر کے انجام دے، 50 نمازیں پڑھے، 2-2 رکعت کر. یہ شب قدر کی وہ جو خاص 2 رکعت نماز 7 قل ہو اللہ کے ساتھ ہے، اسے ہٹ کر یہ رات کے باقی اعمال میں یہ شامل ہے. لیکن شریعت کے اس مسئلے کی روشنی میں کہ اگر کسی پر قضا کا بوجھ ہے تو کامن سینس بھی یہی کہتی ہے، لاجک بھی یہی کہتی ہے، اسلام بھی یہی کہتا ہے کہ پہلے قضا کے بوجھ کو اتارے، اس کے بعد پھر سنت اور ثواب کے راستے پہ قدم آگے بڑھائے. یہی چیز اسلام کا ایک اور اہم مسئلہ بنتا ہے جو شب قدر کے اعمال میں بھی ہم کو یاد دلایا گیا، کہ واجبات کی پابندی اہم ہے لیکن اپنے آپ کو حرام سے بچانا اس سے بھی زیادہ اہم ہے. اسلام کا آغاز ہمیشہ نگیٹو سے پوزیٹو کی طرف جانا، نفی سے اس بات کی طرف آنا. چنانچہ کلمہ اسلام بھی یہ نہیں کہ قل ہو اللہ احد، اللہ واحد، اللہ احد کی بات نہیں، لا الہ الا اللہ کی بات، کہ پہلے جتنے جھوٹے خدا ہیں، پہلے جتنے غلط خدا ہیں، ان سب کی نفی کرو، ان کا انکار کرو، اس کے بعد پھر ایک خدا کو مانو. تقوی کی تعریف بھی یہی کہ پہلے اپنے آپ کو حرام چیزوں سے بچاؤ اور اس کے بعد پھر واجبات اور نیکیوں کے راستے پہ آؤ. متقی کی پہچان بھی یہی بتائی گئی، یہ نہیں بتایا گیا ہے متقی کی پہچان میں کہ بہت نمازیں پڑھتا ہے اور بہت روزے رکھتا ہے اور بہت تسبیح ادا کرتا، نہیں. پہلا جملہ یہی ہے کہ اپنے آپ کو ہر حرام اور گناہ سے بچا رہا، اس کے بعد پھر وہ عبادتوں کی طرف آتا. والدین کی ذمہ داریوں میں بھی یہ مسئلہ آتا کہ اپنے نابالغ بچے کو عبادتوں کی ٹریننگ بعد میں دلوانا ہے، پہلے اسے حرام سے روکنا واجب. یہ اسلام کا ایک عام سا اصول کہ ہمیشہ کوشش یہ کرنا ہے کہ پہلے اپنے آپ کو گناہوں سے بچایا جائے، حرام سے بچایا جائے، پھر فضیلت اور نیکی کے کام انجام دیے جائیں. اصول فقہ میں یہ مسئلہ اس طرح آتا کہ دفع المفسدہ اولا من جلب المنفعہ، کہ اگر ایک طرف انسان کو کوئی نفع اور فائدے کی بات مل رہی اور ایک طرف انسان پہ نقصان آ رہا، ایک طرف جنت مل رہی ہے، ایک طرف جہنم کی طرف جانے کا مسئلہ، تو دفع المفسدہ اولا، پہلے اپنے آپ کو جہنم سے بچاؤ، پہلے اپنے آپ کو نقصان سے بچاؤ، منفعت اور نفع بعد میں حاصل کیا جا سکتا ہے. چنانچہ بہت ہی اعلیٰ پیمانے پر جب ہم اصول پر بحث کرتے ہیں تو یہ بحث آتی ہے کہ اگر کبھی حرام اور واجب میں ٹکراؤ ہو جائے کہ یا حرام کریں گے یا واجب کریں گے، تو اسلام یہی کہتا ہے کہ واجب بھلے چھوٹ جائے، پہلے اپنے آپ کو حرام سے بچانا. لیکن یہ جملہ عوام کے لیے نہیں، یہ آپ کے لیے نہیں، آپ کو تو مجتہد کی کتاب پہ چلنا. اسلام کا ایک عام سا مسئلہ یہ کہ اپنے آپ کو گناہوں سے بچانا زیادہ اہم ہے واجبات کی پابندی کے مقابلے میں. معذلہ یہ جملہ میں نے غلط کہا، یعنی فضیلتوں، نیکیوں اور ثواب کو حاصل کرنے سے بہتر یہ کہ انسان اپنے آپ کو حرام سے بچائے. وہ کون سی نماز شب ہوئی، وہ کون سی فضیلت ہوئی، وہ کون سا ثواب ہوا کہ آپ نے ایک نیکی کا کام کیا اور اس سے بڑا گناہ انجام دے دیا. اتفاقاً یہ آج کی ہماری تقریر میں بھی بات روایتوں کی روشنی میں آنے والی، اس لیے میں بس اتنا کہہ کر ابھی انتظار کرتا ہوں تقریر کا آغاز ہو جائے تو فقہی مسئلہ مکمل ہو جائے کہ یہ ایک اسلام کا عام سا اصول ہے. بس اسی لیے شب قدر میں ہم کو وقت مل گیا کہ ہم 100 رکعت نماز پڑھ رہے ہیں، لیکن اگر پہلے سے کوئی قضا نماز ہماری گردن پر ہے،
تو بجائے اس کے کہ وہ 50 نمازیں دو دو رکعت کر کے پڑھی جائیں, وہ شب قدر کی سنت نماز ہے جس کا ثواب مل رہا, اس سے بہتر یہ نہیں ہے کہ پہلے ہم اپنے آپ کو حرام اور گناہ سے محفوظ کریں اگر زندگی میں کوئی قضا نماز باقی ہے. یہی سبب کہ ہمارے بزرگوں نے اعمال کے طریقہ کار وہ 50 نمازیں دو دو رکعت والی نکال دی اور کہا ہے کہ اسی کے برابر 100 یا 102 رکعت قضا نماز انجام دے دو, اور وہ پھر امام کا وعدہ بھی کہ اس صورت میں اس کا بھی ثواب مل گیا اور اس کا بھی ثواب مل گیا. لیکن ویسے اعمال کی کتابوں میں اگر آپ دیکھیں تو بنیادی طور پہ شب قدر میں 6 رکعت نماز پڑھنے کا کوئی خاص حکم نہیں آیا. لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید جس طرح عمل قرآن, قرآن کے سورہ عنکبوت اور سورہ روم کی تلاوت, جوشن کبیر کا پڑھنا, یہ سب جس طرح امام نے آج کے اعمال میں بتایا تو یہ بھی امام نے کہا ہوگا کہ 6 دن کی قضاء عمری انجام دو. جی نہیں, امام نے کہا ہے 100 رکعت سنت نماز پڑھو. پھر اس کو اس مسئلے سے ملا لیا گئے کہ جس پر قضاء کا بوجھ ہو وہ پہلے قضاء نماز کو ادا کرے, تو اس اعتبار سے ہم قضاء عمری کی نماز پڑھتے ہیں. شب قدر کے لیے کوئی خاص حکم اور مسئلہ نہیں. لیکن یہاں بھی لوگوں کے ذہن میں شیطان نے الجھاوا پیدا کر دیا. ایک کثیر تعداد ایسے مومنین کرام کی, میں نے کہا کہ شاید یہ یہاں کا مسئلہ نہ ہو جو مجمع میرے سامنے, لیکن ہیں ایسے مومنین کرام جن کا یہ خیال کہ اگر شب قدر 100 رکعت قضاء عمری کی نماز پڑھ لی جائے تو پھر ساری زندگی کی قضاء نمازیں معاف ہو جاتی ہیں. کچھ لوگوں کو بہرحال اتنا زیادہ تو سہولت کھٹکی, لیکن انہوں نے بھی یہ کہا کہ 100 رکعت قضاء عمری کی نماز پڑھ لو تو سارا سال تو نہیں مگر گزشتہ سال کی ساری قضاء عمری کی نمازیں معاف ہو جاتی ہیں. نمازیں جو قضا ہو جائیں اس میں اسلام کے پاس کوئی شارٹ کٹ نہیں. جو واجب عبادتیں قضا ہوتی جتنی قضا ہے اتنا ہی آپ کو انجام دینا پڑے گا. یہ تو ہو سکتا ہے کہ جتنا قضا ہے اس میں کوئی پینلٹی ملا کے زیادہ انجام دینا پڑے, جیسے روزے, روزے چھوڑ دیے تو روزے بھی رکھو اور ان کا کفارہ بھی دو. لیکن کوئی ایسا طریقہ نہیں کہ انسان نے جو نمازیں, جو روزے, جو حج, جو خمس, جو زکوٰۃ واجب تھا اور اس کو ادا نہیں کیا, کوئی ایسا طریقہ نہیں کہ اس کے اندر شارٹ کٹ کے ذریعے سے ان چیزوں کو انسان ادا کر لے. حتیٰ یہ کہ اگر کسی پر 1000 قضا نمازیں باقی اور وہ 999 نمازیں بھی پڑھ لے تب بھی وہ جو ایک آخری نماز ہے شرن اس کی, اس کو سہولت نہیں ملے گی. اللہ اس میں 1% کے 2% یا 5% کنسیشن دینے کو بھی تیار نہیں. کہ اے خدا ہم نے اتنی نمازیں پڑھ لی, 0.5% کمیشن تو ہر آدمی دے دیتا. جی نہیں, اللہ اس نماز کے ساتھ کوئی پینلٹی نہیں رکھی, یہی بہت بڑا کنسیشن ہے کہ جو ہم کو مل گیا. ورنہ روزے کی طرح کہا جا سکتا کہ ہر قضا نماز کے ساتھ 60 دن کی نمازیں اور پڑھ لو جرمانے کے طور پر. تو 100,000 یا 10,000 نمازیں بھی کسی پہ قضا ساری زندگی, اور وہ 9,999 نمازیں بھی پڑھ لے, اتنا پرسنٹ اس کا گناہ معاف تو ہو جائے گا, لیکن وہ جو ایک آخری نماز بچے وہ بھی اس کو انجام دینا, اور اگر اس نے نہیں پڑھی تو اس کے بڑے بیٹے پر وہ نماز باقی رہے گی. تو شب قدر کے اندر کوئی ایسا طریقہ نہیں کہ 6 دن کی نماز پڑھ کے آپ یہ سمجھیں کہ سارا سال کی نمازیں معاف ہیں. پھر ایک مسئلہ ہمارے پاس آخری آتا, وہ آج کے لیے نہیں ہے, وہ کل کے لیے, اور وہ یہ کہ معاشرے میں کوئی حدیث مشہور کہ جمعۃ الوداع کو اگر انسان کوئی 4 رکعت نماز پڑھ لے تو اس کی ساری قضا معاف ہو جاتی. کیونکہ پرسوں جمعۃ الوداع تو کل شب جمعہ, جو شب جمعۃ الوداع اس میں میں اس کے بارے میں آغائے گل پائیگانی کا ایک خاص فتویٰ پڑھوں گا, وہ ایک بات کی چیز. فی الحال تو شب قدر کا مسئلہ. تو قضاء عمری کی نمازیں جو آپ پڑھ رہے ہیں, ان قضاء عمری کی نمازوں سے 6 دن کی نماز آپ پڑھیں, 7 دن کی نمازیں بھی معاف نہیں ہوں گی. 6 دن کی نماز پڑھی ہے تو 6 ہی دن کی نماز آپ کی معاف ہوگی, اور جس پر کوئی قضاء نماز نہیں اس کے لیے پھر یہی بہتر کہ وہ دو دو رکعت کر کے 50 نمازیں مثل نماز صبح انجام دے. یہ ایک فقہی مسئلہ بتانا اس لیے ضروری تھا کہ اس بارے میں لوگوں کے ذہن میں غلط فہمی بہت زیادہ. اور اسی بات پر, اسی جملے پہ میری گفتگو اختتام کو پہنچتی ہے کہ اسلام میں قضاء نمازوں میں جتنی تعداد ہے اتنا ہی انجام دینا ہوگا. اچھا, وہ ایک الگ مسئلہ کہ اگر ایک آدمی کو اتنا تو یاد ہے کہ میں نے نماز قضا کی, عدد یاد نہیں آ رہا تو شریعت نے کہا ایک اندازہ لگاؤ,
اور منیمم جو عدد تمہیں یاد آ جائے اس کے مطابق نماز پڑھ، باقی نمازیں جو تم کو یاد نہیں آ رہی وہ اللہ معاف کر دے گا، وہ ایک الگ مسئلہ، لیکن اس میں بھی اصول یہی کہ جو آپ کو یاد ہے کہ قضا نماز ہے وہ ہر صورت میں انجام دینا ہے۔ دو چار فقہی مسئلے اور بیان ہو سکتے تھے، لیکن وقت کو دیکھتے ہوئے میں صرف ایک آخری مسئلے پر بات تمام کر رہا ہوں۔ بہت سے مسئلے ایسے ہیں کہ بیان کرنا بھی ضروری، لیکن یہ خیال کرتے ہوئے کہ آواز چونکہ ایک عام گفتگو ہے، عام مجلس سے آواز دور تک جاتی شاید مناسب نہ ہو، بہت ہی مبہم انداز آخری مسئلہ یہ کہ اعمال شب قدر وہ خواتین بھی انجام دے سکتی ہیں جو اس وقت پاکیزگی کے عالم میں نہ ہو، حتیٰ یہ کہ جن کے روزے اس وقت ساقط ہو، بعد میں ان روزوں کی قضا کرنا، جن کی واجب نمازیں اس وقت حرام، یہ تو مسئلہ ہے کہ نجاست کے عالم میں نماز معاف نہیں ہے، نماز حرام ہو جاتی، تو نمازیں جو بالکل ساقط، روزے بھی جو فی الحال نہیں ہیں بعد میں قضا کرنا، اس کے باوجود اعمال انجام دینے میں کوئی حرج نہیں، صرف دو چیزوں کا خیال کرتے ہوئے کہ وہ تمام اعمال کہ جو نماز کی شکل میں ہیں وہ ساقط، وہ نہیں انجام دیے جا سکتے ہیں، چنانچہ عمل قرآن ہو سکتا ہے، دعائے جوشن کبیر ہو سکتی، وہ جو شب قدر کی دو رکعت نماز سات قل ہو اللہ والی، ان خواتین پر وہ نماز ساقط پڑھی نہیں سکتی، زیارت امام پڑھیں گی لیکن اس کی نماز نہیں پڑھی جا سکتی، چھ دن کی قضا نمازیں یہ انجام نہیں دی جا سکتی، اس کے علاوہ باقی نمازوں کو چھوڑ کر شب قدر کے سارے اعمال انجام دیے جا سکتے ہیں۔ اور نمبر دو، کوئی بھی عمل اس طرح سے انجام نہیں دیا جا سکتا، نمازیں تو خیر بالکل ہی جائز نہیں، باقی تمام اعمال جائز، لیکن اس میں بھی اس بات کا خیال رکھنا کہ کسی بھی عمل کے دوران قرآن کی کسی آیت، اللہ اور احتیاط کے اعتبار سے چہاردہ معصومین کے ناموں کو مس نہیں کیا جا سکتا، قرآن سر پہ رکھنا اس کی اجازت، قرآن کو کونے سے پکڑ کے کھول کے اپنے سامنے رکھ لینا اس کی اجازت، دعائے جوشن کبیر جس میں اللہ کے 1000 نام، دعائے جوشن کبیر میں تو سوائے اللہ کے نام کے اور تو کچھ ہے ہی نہیں، ایک ایک فقرے کی تکرار کو چھوڑ 1000 اللہ کے نام، دعائے جوشن کبیر پڑھی جا سکتی ہے، چھوئی نہیں جا سکتی، نمازیں ساری ساقط، باقی تمام اعمال انجام دینا جائز ہے، صرف اس کا خیال کرتے ہوئے کہ براہ راست جسم کا کوئی حصہ قرآن کی آیت اللہ اور معصومین کے نام سے ٹچ نہ ہونے پائے، زبان سے ادائیگی میں کوئی پابندی نہیں، اور اگرچہ بے موقع اور بے محل مسئلہ لیکن پھر بھی اشارتاً بیان کر دیا جائے کہ اگر کوئی کسی وجہ سے، اب تو وقت نکل گیا، چلیں وقت نکل گیا ہے تو اس مسئلے کو ہم فی الحال چھوڑ دیتے ہیں، انشاءاللہ کل یا پرسوں، کیونکہ آج وقت تقریر کا کم ہے، دعا اور اعمال کا وقت زیادہ چاہیے، اور آلریڈی مسائل میں 22 منٹ لے چکا ہوں، درود بھیجے محمد والے محمد۔ الحمدللہ قرآن نازل ہونے کے بعد، اسلام کی نعمت سے سرفراز ہونے کے بعد، اللہ کے رسول اور باقی 13 معصومین کی نعمت ہم کو مل جانے کے بعد، کائنات کے بڑے سے بڑے مسئلے کو حل کیا جا سکتا ہے، اس لیے کہ اسلام کے دامن قیامت تک کے تمام مسائل کا حل ہے، ہر دور ہر زمانے کی سائنسز کا جواب ہے، لیکن پھر بھی قرآن اعلان کر رہا کہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جس کا علم اللہ نے تم کو نہیں دیا، جان بوجھ کے اللہ نے ان چیزوں کو چھپایا، بہت سی چیزیں ایسی جو ہم کو دے دی گئی ہیں ہم کو خود پتہ نہیں، جیسے جیسے زمانہ ترقی کرتا، قرآن کی کوئی آیت، نہج البلاغہ کا کوئی خطبہ، معصوم کا کوئی فرمان ہمارے سامنے واضح ہو جاتا، اور ہم پریشان ہو جاتے ہیں کہ کاش 20 سال پہلے ہم نے اس پہ غور کر لیا ہوتا، تو وہ علم ہم کو دیا گیا ہم نہیں سمجھ پا رہے ہیں، لیکن کچھ چیزوں کے بارے میں تو پروردگار نے اعلان کر دیا کہ اس کا علم ہم نے تمہیں دیا ہی نہیں، تم سمجھنا بھی چاہو، تم حل بھی کرنا چاہو، تم ریسرچ بھی کرنا چاہو، تم تحقیق بھی کرنا چاہو، اس کا علم تمہیں دیا ہی نہیں گیا۔ مثلا موت، اتنا بتایا گیا ہے کہ موت برحق، لیکن کس انسان کی موت کب آنے والی، یہ علم انسان کو عطا نہیں کیا گیا، یہاں تک نہیں کہا گیا، یہ بھی نہیں کہا گیا کہ یہ علم ابھی چھپا دیا ہے 100 سال بعد پتا چل جائے گا، نہیں، موت کا علم اللہ نے اپنے ہاتھ میں رکھا، اسم اعظم،
جو دعائے جوشن کبیر کی فضیلتوں میں ایک فضیلت یہ بھی تو شامل ہے کہ بعض روایتوں میں یہ جملہ آیا کہ اللہ کے ناموں میں ایک نام ایسا ہے جس کا نام ہے اسم اعظم، اور یہ پوری کائنات اسی نام پر حرکت کر رہی، جس طرح کمپیوٹر میں کوئی چیز فیڈ کی جاتی ہے اس کی پروگرامنگ جو ہوتی ہے اس کے مطابق کمپیوٹر حرکت کیا کرتا. اور میری یہ فیلڈ نہیں ہے نہ میری زیادہ معلومات، لیکن سنا یہ کہ اگر کسی کو وہ خاص اصول معلوم ہو جائے تو وہ کمپیوٹر سے بہت ناجائز اور غلط فائدے اٹھا سکتا. اس کا نام بھی کسی نے مجھے بتایا کہ کمپیوٹر وائرس کے نام سے یہ ایک اصطلاح استعمال ہو گئی امریکہ میں چند مہینے پہلے یا چند سال پہلے. اس مسئلے کی بنا پر بہت سے لوگوں نے بڑے بڑے فراڈ کر لیے، بڑے بڑے بینک ان سے پیسہ نکلوا لیا اور ان کا کمپیوٹر اس مسئلے کو پکڑ نہیں سکا، اس لیے کہ جس جو پروگرامنگ تھی وہ کسی کے ہاتھ میں پہنچ گئی. اب خیر یہ بات صحیح ہو یا غلط ہو، میری معلومات تو آپ حضرات کی دی ہوئی اطلاع کے اوپر منحصر ہوتی، لیکن کائنات کے بارے میں معصوم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ کا ایک نام ایسا ہے اسم اعظم، اس نام پر اللہ اس پوری کائنات کے نظام کو چلا رہا. بے شک کائنات کا اقتدار اللہ کے ہاتھ میں، لیکن اللہ نے ایک اصول بنا دیا، ایک نظام بنا دیا، اور اگر کسی کو وہ اسم اعظم پتہ چل جائے تو وہ کائنات میں تصرفات کر سکتا، کائنات میں تبدیلیاں کر سکتا، دن کو رات اور رات کو دن بنا سکتا، مشرق سے نکلنے والے سورج کو مغرب سے طلوع کرا سکتا، موت و حیات کے مسئلے میں بھی شاید وہ دخل دے دے. اگر کسی کو وہ اسم اعظم پتا چل جائے، اللہ کا سب سے بڑا نام جسے اللہ نے چھپا کے رکھا. اب وہ ہے کیا اسم اعظم یہ کسی کو نہیں معلوم، لیکن کہا جاتا کہ جوشن کبیر کے اندر وہ اسم اعظم پوشیدہ، جوشن کبیر جس میں اللہ کے 1000 نام. اگر جوشن کبیر کی جو بعد میں کچھ لوگوں نے اپنی طرف سے تقسیم کر لی کہ ہر 10 ناموں کا ایک ٹکڑا بنا دیا اور کہا ہے کہ یہ فلاں خوبی کے لیے، یہ فلاں بیماری کے لیے، یہ فلاں مسئلے کے لیے، یہ تو بالکل ہی غلط، اور انسانوں نے اپنی طرف سے یہ تبدیلی کی. شیخ عباس قمی نے مفاتیح الجنان انتہائی شدید مذمت کی اور کہا ہے کہ روایات میں اس کا پتہ نہیں، بس کتابوں میں جو انڈیا اور پاکستان میں چھپتی بلکہ ایران اور عراق میں بھی، ہر 10 نام کے بعد جو ایک ٹکڑا آتا جہاں پر عام طور پر ہمارا مجمع بھی دعا کو دہراتا، اس کی ایک خصوصیت بنا لی گئی، یہ درد سر کے لیے ہے، وہ آنکھ کے درد کے لیے ہے، وہ فلاں بیماری کے لیے ہے، وہ رزق کے لیے. وہ تو بالکل غلط، لیکن وہ 1000 نام تو اس دعا کے اندر، کہا جاتا ہے کہ ان میں سے کوئی ایک نام وہ جو اسم اعظم، اور جس کے ہاتھ میں وہ نام آ جائے کائنات کا اقتدار اس کے ہاتھ میں آ سکتا. اب جوشن کبیر میں ایسا کوئی نام ہے یا نہیں یہ تو معتبر روایت سے ثابت نہیں، لیکن اتنا مسئلہ کہ اس کائنات میں اسم اعظم پایا جاتا لیکن ہمیں نہیں بتایا گیا. ہمارے ہاتھ میں اسم اعظم آ جائے تو دنیا یہ کھیل بن کے رہ جائے گی. لیکن ان چیزوں میں سے ایک ہے کہ جسے اللہ نے جان بوجھ کے چھپایا، اور اسی میں سے ایک تیسری چیز شب قدر بتائی گئی، یہ اعلان کرنے کے بعد کہ لیلۃ القدر خیر من الف شهر، اس رات کی اہمیت کو کم نہ سمجھنا، یہ رات 1000 مہینوں سے افضل اور 1000 مہینوں سے بہتر، خیر من الف شهر، 1000 مہینے اندازہ کیجئے اور حساب لگائیے انسانی زندگی سے زیادہ کی مدت بن جاتی، لیکن وہ ایک رات ایسی آ جاتی ہے سال میں کہ جس کی فضیلت، جس کا ثواب اور جس کا خیر 1000 مہینوں سے زیادہ بہتر. اور یہاں پر معصوم کے دونوں جملے موجود بھی کہ اسی لیے اگر کوئی شب قدر میں ایک عام سی نیکی بھی انجام دیتا اس کا ثواب 1000 مہینوں کی عبادت سے زیادہ بن جاتا. وہ 2 رکعت نماز شب قدر میں پڑھے اس کا وہی ثواب جو 1000 مہینوں تک اگر کوئی دو رکعت نماز پڑھتا رہے. اور اسی طرح اگر اس ایک رات میں کوئی شخص فعل حرام یا گناہ انجام دے رہا تو اس کا عذاب، اس کی سزا اور اس کا گناہ یا اس کی خرابی وہ بھی 1000 مہینوں کے گناہ سے بڑھ کے ہو جاتی. معصوم فرما رہے کہ یہ لفظ بطور محاورہ نہیں آیا، واقعاً اس میں حقیقت کہ شب قدر کے اعمال کی فضیلت اور شب قدر کے گناہوں کی خرابی اور عذاب 1000 مہینوں کی فضیلت اور 1000 مہینوں کے گناہوں سے بڑھ جاتا. لیکن کون سی رات ہے یہ شب قدر، یہ ہم کو نہیں بتایا گیا، اس کو ہم سے چھپا کے رکھا گیا. اور اتنا بھی ہر آدمی سمجھ سکتا، اعتراض غلط کہ اگر کوئی کہے کہ اے میرے پروردگار تو نے ان چیزوں کو چھپا کے کیوں رکھا،
کیوں آخر جب اسلام دنیا کے ہر مسئلے کو حل کر رہا تو یہ مسئلہ حل کر کے ہمیں کیوں نہیں بتا دیا گیا؟ شب قدر کو بھی واضح نہیں کیا گیا؟ وجہ وہی جو موت کے مسئلے میں موت کو اللہ نے کیوں چھپا کے رکھا؟ ویسے تو اللہ کے ہر کام کی سینکڑوں مصلحتیں ہوتی لیکن ایک بڑی مصلحت ہم کو یہی تو بتائی گئی فقط اس لیے کہ مومن ہر وقت الرٹ ہو کے بیٹھے، مومن ہر وقت ہوشیار ہو کے بیٹھے۔ اگر کسی کو پتا چل جائے کہ میری موت کا فلاں وقت ہے، اس سے پہلے تو میری موت نہیں آ سکتی، آپ دیکھیں گے کہ وہ آدمی کتنا لاپرواہ ہو جائے گا، وہ آدمی کتنا بے احتیاط ہو جائے گا۔ جب یقین ہو جائے کہ 60 سال سے پہلے مجھے موت نہیں آ سکتی، ایک تو ویسے ہی عام حالات میں جب ہم کو پتا نہیں کہ کب موت آئے گی، ہو سکتا ہے کل موت آ جائے، ہو سکتا ہے 10 سال لگے، پھر بھی انسان لاپرواہی کا مظاہرہ کرتا، گناہ کرتا اور یہ سوچتا ہے کہ بعد میں توبہ کر لوں گا، جبکہ یہ کنفرم ہی نہیں، ایسی کوئی شیورٹی ہی نہیں ہے کہ کل تمہیں ملے گی یا نہیں ملے گی، اس کے بعد انسان اتنا لاپرواہ۔ تو اگر کہیں سے یہ کنفرم ڈیٹ ہم کو معلوم ہو جائے کہ مثلا سن 2010 تک ہم کو موت نہیں آنا، تو جتنے لوگ اس وقت بھی دیندار بنے ان کو پتا ہوگا کہ توبہ کا دروازہ بھی کھلا ہوا، موت سے ایک دن پہلے کی توبہ قبول ہے۔ اس وقت بھی جو دیندار ہیں اس میں سے 99% ہی وہ ہو جائیں گے کہ جب ایک چیز معلوم ہو گئی کہ فلاں تاریخ کو موت آنے والی، تو اس سے ایک مہینے پہلے تک دل کھول کے گناہ کرو، توبہ کا تو دروازہ کھلا، مرنے سے ایک مہینے پہلے توبہ کر کے اپنے سارے گناہ معاف کرا دیں گے، کہا گیا کہ نہیں۔ اسی لیے موت کا وقت نہیں بتایا جا رہا تاکہ ہر وقت ہوشیار ہو کے بیٹھو، ہر بیماری میں توبہ اللہ کرو، جب اپنا گناہ یاد آ جائے موت کو یاد کر کے گھبرا جاؤ۔ یہی مسئلہ شب قدر کا مسئلہ جان بوجھ کے چھپایا گیا، جان بوجھ کے اس پہ پردہ ڈالا گیا۔ اور کیونکہ معلوم کہ اگر کسی کو یہ پتا چل جائے کہ شب قدر صرف 23 تاریخ کو، تو 19 کو کون اعمال کرنے آتا، 21 کو کون اعمال کرنے آتا؟ آپ حضرات دیکھ لیجیے کہ ویسے تو ہمارے یہاں روایت یہ کہ 19 سے لے کر 29 تک ہر تاقرات، ایک دن چھوڑ کے 19, 21, 23, 25, 27, 29، اس میں یہ چانس ہے کہ شب قدر ہو سکتی، لیکن زیادہ روایت 19, 21 اور 23 کی۔ روایت میں یہ ہے کہ 25 اور 27 میں بھی شب قدر کی پوسیبلٹی، لیکن صرف اتنا جملہ آ گیا کہ زیادہ چانسز 19, 21, 23 کے، تو 25 اور 27 کو کوئی بھی اعمال کرنے کو تیار نہیں ہوتا، حتیٰ یہ کہ اور کچھ نہ صحیح تو وہ مختصر ترین اعمال، 2 رکعت نماز شب قدر، قرآن کے 2 عمل، 1 زیارت امام مظلوم، 17 سے 20 منٹ میں جو اعمال ہو سکتے ہیں۔ اور میرا مشورہ آپ کو یہی کہ آپ آج 23 پر اکتفا نہ کریں، 25 اور 27 اور 29 تک کم سے کم یہ جو شارٹیسٹ اعمال ہیں ان کو ضرور انجام دیجئے۔ لیکن آپ عام طور پہ دیکھ رہے ہیں کہ فقط اتنی سی روایت کے زیادہ چانسز 19, 23 اور 21 کے ہیں، باقی راتوں میں بالکل لوگوں نے اعمال چھوڑ دیے۔ اور 19, 21 اور 23 میں جب یہ آ گیا کہ 23 کے چانسز بہت زیادہ، 19 اور 21 کو اعمال کرنے والے بھی 1-8 گھنٹے کے اعمال کے بعد گھر میں جا کے سو جایا کرتے ہیں، الا ما شذ و نذر، چند شاذ و نادر لوگوں کو چھوڑیے۔ آپ مسجدوں تک میں دیکھیں گے کہ 11, 11:30 کے بعد 19 اور 21 کو تالے پڑ جاتے ہیں۔ 2-4 جگہوں کی بات چھوڑ دیجئے، میں ایک عمومی بات کر رہا ہوں۔ تو جب پروردگار عالم یہ دیکھ رہا کہ اتنی سی بات کہ اتنا کہہ دیا گیا کہ سب سے زیادہ چانسز 23 کی، لیکن 19 میں بھی پوسیبلٹی ہے، 21 میں بھی امکان ہے، 25 میں بھی امکان ہے، 27 میں بھی امکان ہے، 29 میں بھی امکان ہے، مگر سب سے زیادہ امکان 23 کا، تو انسان باقی ساری راتوں کے اعمال چھوڑ کے بیٹھ گیا، 11 بجے کے بعد اللہ کے گھر تک میں تالے پڑ جاتے ہیں۔ تو اگر کلیئر کٹ کہہ دیا جاتا کہ 23 ہی شب قدر ہے، تو اب جو آدھے گھنٹے کے رہے سہے اعمال ہم 19 اور 21 کو کر دیتے ہیں، اس سے بھی اسلام محروم ہو جاتا۔ تو کہا کہ نہیں، مومن ہر وقت الرٹ ہو کے بیٹھے، اسی بہانے کچھ عبادتیں زیادہ کر لے۔ لیکن ہاں، اس میں کوئی شک نہیں کہ سب سے زیادہ چانسز آج رات کے بارے میں، اور بار بار ہمیں یہ وارننگ دی گئی کہ اس رات کو اس لیے معمولی نہ سمجھنا۔ اب یہ جملہ میرا، یہ روایت کا نہیں، یہ امام کا نہیں، کہ سارا سال تم جو معذلہ دوسروں کا دماغ کھاتے رہو گے کہ مولانا فلاں مسئلے کی دعا بتا دیجئے، عمل کرنے والے کے پاس دوڑ کے جا رہے ہو، وظیفہ بتانے والے کے دروازے کو کھٹکھٹا رہے ہو، اور توبہ توبہ معذلہ اللہ رسول اور امام کو چین نہیں لینے دے رہے ہو کہ رزق کا پرابلم آ گیا، اولاد کا مسئلہ آ گیا، بیماری کا مسئلہ آ گیا، دشمنوں کا خوف آ گیا، کاروبار میں اونچ نیچ آ گئی، نوکری چھوٹنے کا خطرہ ہو گیا،
سارا سال تم جو خود اپنا وقت بھی ضائع کرو گے اور اللہ رسول اور امام کے بھی پیچھے بڑے رہو گے تو یہ آج کی رات تمہاری لاپرواہی ہے. اس لیے کہ آج کی رات وہ کہ تنزل الملائکۃ والروح فیہا بکل من کل امر, کہ ہر امر کو لے کر, ہر چیز کو لے کر, امر کس چیز کا نام, امر کس چیز کا نام, ہمارے سارے سال کے معاملات کے طے کرنے کا نام. آج کی رات ایک فائل تیار ہو رہی اور یہ اللہ کا سیکریٹریٹ ہے, یہاں پہ کسی قسم کا کوئی ریڈ ٹیپنگ کا سسٹم نہیں ہے کہ آج کی رات فرشتوں نے فائل شروع کی ہے ایک ہفتے کے بعد جا کے مکمل ہوگی. جی نہیں, راتوں رات یہ فائل مکمل ہو جائے گی. اور وہ تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر, اور آج کی رات کو یہ ملائکہ اور جبرائیل اللہ کی اجازت سے وہ پوری فائل کو لے کے نازل ہو جائیں گے صاحب امر کے پاس اور بتائیں گے کہ فلاں مومن کے لیے آج کی رات یہ طے کیا گیا, فلاں مومن کے لیے آج کی رات یہ طے کیا گیا. کیا طے کیا گیا؟ اس کے آئندہ پورے سال میں اس کے رزق کا مسئلہ کیا ہوگا, اس کے پورے سال میں اس کی ازدواجی زندگی کا مسئلہ کیا ہوگا, اس کے پورے سال میں اس کے دشمنوں کے ساتھ اس کی ڈیلنگ کیسی رہے گی. ہماری زندگی کا ایک ایک امر, کل امر خدا کہہ رہا بِإِذْنِ رَبِّهِمْ مِنْ كُلِّ عَمْرٍ, پروردگار کی اجازت سے ہر عمر کو لے کے یہ فرشتے نازل ہونے والے. لیکن جب یہ فائل تیار ہوگی تو ایک مرتبہ یہ کہا جائے گا سلام ہیا حتی مطلع الفجر, سورج طلوع ہونے تک اس کو روک کے رکھا جائے گا. فائل تیار ہو رہی مگر سورج کے طلوع, فجر کے طلوع ہونے تک, رات کے اختتام تک اس فائل کو روک کے رکھا جائے گا کہ شاید کسی وقت بھی رات میں مومن اپنے لیے ایسی دعا کروا لے کہ جس کی وجہ سے پروردگار یمح اللہ ما یشاء ویثبت, اللہ نے جو لکھ دیا ہو سکتا ہے ایسی ہم دعا کر لیں کہ اللہ ہمارے لکھے, ہمارے بارے میں لکھے ہوئے کو مٹا کے اپنا حکم بدل دے. یہ تو جملہ میں نے کئی مرتبہ کہا, شاید کل بھی یا پرسوں بھی یہ جملہ آیا کہ قوم یونس نے ہم کو یہ بتا دیا کہ دعا میں کتنی بڑی طاقت ہوا کرتی اور دعا کس طرح سے نہ صرف یہ کہ آئندہ والے عذاب کو روک دیتی بلکہ جو عذاب سر پہ بھی آ چکا ہوتا. ابھی تو ہم اس عذاب کے لیے اللہ سے دعا مانگ رہے ہیں جو آئندہ سال آنے والا, جس کا سلسلہ کل رات سے شروع ہوگا, جو دو مہینے بعد کا عذاب ہے, جو چھ مہینے بعد کا عذاب ہے, جو دس مہینے بعد کا عذاب ہے, اس کے لیے دعا کر رہے ہیں. جبکہ دعا میں اتنی طاقت ہے کہ جو چند منٹ کا عذاب ہوتا ہے دعا اسے بھی واپس کر دیتی ہے. تو آج کی اس شب قدر میں اس بات کا خیال کرنا اور یہاں پر دو تین چھوٹے چھوٹے متفرق مسائل کو بیان کر دیا جائے. سب سے پہلے ہمارے سامنے بہار الانوار جلد نمبر 98 کی وہ روایت آتی ہے جسے علامہ مجلسی نے اپنے راویوں کے ذریعے صادق آل محمد امام جعفر صادق علیہ السلام سے نقل کیا ہے, یہ کہہ کر کہ اگرچہ یہ واقعہ, بلکہ امام یہ روایت بیان ہی اسی وجہ سے کر رہے ہیں کہ راوی یہ سوال کر بیٹھا کہ جس طرح سے بہت ساری چیزیں ایسی جو اللہ نے صرف ہمارے رسول کی امت کو دی, تو کیا یہ شب قدر بھی اللہ کا کوئی خاص تحفہ امت محمدیہ کے لیے ہے؟ تو امام نے کہا نہیں, یہ اللہ کا ایک جب سے کائنات کو بنایا یہ اصول رہا کہ شب قدر کو فکس کر دیا گیا. جب سے یہ کائنات بنی دنیا کے ہر ملک کے اندر ایک اس کے سال کا آغاز ہوتا کہ کب سے یہ سال شروع ہوگا, کب سے یہ سال ختم ہوگا. کائنات جب سے بنائی گئی اللہ نے شب قدر کو وہ تاریخ بنا دیا کہ اس کائنات کے تمام امور ایک سال کے لیے اس رات کو طے ہوتے ہیں. آدم ہو, نوح ہو, ابراہیم ہو, موسیٰ ہو, عیسیٰ ہو, ہمارے رسول, 124,000 انبیاء کی ہر امت کے لیے شب قدر کو رکھا گیا. اور پھر امام فرما رہے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت موسیٰ نے پروردگار عالم سے پانچ یا چھ چیزوں کی تمنا کی. حضرت موسیٰ نے بارگاہ الہی میں اپنی پانچ یا چھ تمنائیں پیش کی تھی, پروردگارہ میں تیری قربت چاہتا ہوں, اہم ترین مسئلہ یہ ہے کہ انسان اللہ سے قریب ہو جائے. جناب موسیٰ نے اس مسئلے کو پیش کیا, پروردگارہ میں تیری قربت چاہتا ہوں اور پروردگارہ میں جنت چاہتا ہوں. بہت سے لوگوں نے آج کل جنت کو بھی ایک مذاق بنا دیا, ہنسی مذاق میں جنت کا تذکرہ ہوتا, مگر کتنی ہی روایتوں اس دعا کا حکم ہے کہ اسألک الجنہ. جنت اللہ کی ایک نعمت, آپ نے اس سے پہلے کئی مرتبہ سنا کہ اللہ کی کسی بھی نعمت کا کبھی مذاق نہ اڑانا, وہ کفران نعمت ہو جاتا. معمولی معمولی نعمتوں میں حکم دیا گیا, یہاں تک کہ نمک اور پانی تک کے بارے میں حکم دیا گیا, یہ اللہ کی نعمت ہے, اس کی رسپیکٹ کرنا. جنت تو اللہ کی اتنی بڑی نعمت,
اس کے بارے میں قسم قسم کے مذاقیہ جملے ہمارے لوگوں میں مشہور ہو گئے، اور آج کل ایک نیا ٹر نکلا وہ اپنے آپ کو زیادہ مقدس و متقی شو کرنے کا، کہ جی ہمیں نہ جنت کی پرواہ ہے نہ جہنم کی فکر ہے، ہم تو بس اللہ کو اللہ سمجھ کے عبادت کر رہے ہیں. یہ معصوم کا جملہ، اور معصوم ہی کی زبان پہ سجدہ، امام ہی کہیں تو ان کی شان ایسی ہے کہ وہ یہ کہہ سکتے ہیں. ہم اور آپ حیثیت کیا رکھتے ہیں کہ اتنا بڑا جملہ کہیں؟ چنانچہ تفسیر البیان آیت اللہ خوئی کی ایک مشہور و معروف تفسیر ہے جو بدقسمتی سے مکمل نہیں ہو سکی. اس تفسیر بیان الحمد کی تفسیر کرتے ہوئے جب ایاک نعبد و ایاک نستعین پہ پہنچتے کہ ہم صرف تیری عبادت کرتے، تو وہاں پہ مولا کے اس فقرے کو نقل کیا کہ اس کے اندر یہ بھی آ گیا کہ انسان نہ جنت کے لیے عبادت کرے نہ جہنم کے لیے، صرف اللہ کے لیے. پھر آیت اللہ خوئی، اس کتاب کا اردو ترجمہ ہو چکا، ابھی تک تو بازار میں ہے، لیکن جیسا کہ آپ کو معلوم کہ مرحوم مراجع کی کتابیں ان کے انتقال کے بعد کوئی شائع نہیں کرتا، موقع ملے ضرور خریدی. اور اس میں یہاں پہ بحث کی کہ یہ جملہ صرف امام کہہ سکتے، کوئی غیر معصوم یہ دعویٰ نہیں کر سکتا، اور اگر کوئی غیر معصوم جنت و جہنم کی وجہ سے عبادت کر رہا ہے تو اس میں کوئی خرابی نہیں، وہ جنت اللہ کی دی ہوئی نعمت، ہمیں اس کے حقارت کا، فرض کیجئے کہ ہمیں اس وقت روٹی کی ضرورت نہیں، ہمیں چاول کھانا، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم روٹی کی توہین کر دیں، وہ اللہ کی نعمت تو ہے. عرفات کے میدان جو رمضان سے اہم موقع، معصوم کا جملہ آپ آخر رمضان میں سنیں گے کہ اگر کوئی شخص رمضان میں اپنی بخشش نہ کرا سکا تو اب اس کے پاس کوئی چانس نہیں ہے بخشش کرانے کا، سوائے اس کے کہ حج کے دوران عرفات میں پہنچ جائے، کہ رمضان کا محروم بھی عرفات میں کچھ نہ کچھ پا لیا کرتا. وہاں یہ حکم دیا جا رہا کہ اسألک الجنہ 70 مرتبہ اعمال عرفات میں شامل کیا، کہ یہ دعا مانگو کہ اے اللہ مجھے جنت چاہیے. تو جنت کا مذاق یا اپنے آپ کو علی جیسا سمجھ کے یہ دعویٰ کرنا کہ ارے جنت میں کیا رکھا ہے جہنم میں کیا ہے، ہم تو اللہ کو اللہ سمجھ کے عبادت کر رہے ہیں، یہ ہمارے اور آپ کے منہ پہ یہ جملہ سجتا ہی نہیں. خیر، اب حضرت موسیٰ کہتے ہیں پروردگارہ مجھے جنت چاہیے، ایک اللہ کی نعمت جس کی تمنا ہونا چاہیے مومن کے دل میں، اور اے پروردگارہ میں پل صراط سے خیریت سے گزرنا چاہتا ہوں. جنت تو بہت سو کو ملے گی، مگر ساتھ میں کہا جائے گا پل صراط سے گزرنا وہ تمہاری ذمہ داری، اللہ تمہیں جنت کی اجازت دے دے گا لیکن جنت کا قبضہ لینا وہ تمہاری ذمہ داری، پل صراط سے گزر جاؤ. تو یہ بھی ایک اہم دعا. اور پروردگارہ چوتھی دعا یہ کر رہے ہیں، پروردگارہ مجھے جنت کے پھل اور میوے بھی چاہیے. پانچویں دعا، اپنی تمنا اپنی خواہش ڈائریکٹ اللہ کی بارگاہ میں پیش کر رہے ہیں کہ پروردگارہ مجھے جہنم کی آگ سے نجات بھی حاصل کرنا. اور آخری دعا اللہ کی قربت پہلی دعا تھی، آخری دعا اے اللہ مجھے تیری خوشنودی اور رضامندی چاہیے، اس لیے کہ دعائے عرفات میں امام مظلوم فرماتے ہیں کہ اے میرے پروردگار اگر تو کسی سے راضی ہو گیا تو اسے سب کچھ مل گیا چاہے کائنات میں اسے کچھ نہ ملا، لیکن تیری رضا مل گئی اس نے سب کچھ پا لیا، اور اگر تو کسی سے راضی نہیں ہوا تو چاہے ساری دنیا اور مافیہا اس کو مل جائے اس سے بڑا نقصان اٹھانے والا اور کوئی نہیں ہے، اس نے کچھ نہیں پایا، اس نے کچھ نہیں پایا، یہ کوٹھی یہ بنگلے یہ مکان یہ لوگوں میں عزت یہ اقتدار یہ عہدہ یہ دولت یہ سب بیکار ہے اگر تو نہ ملا، اور اگر اللہ مل گیا تو چاہے کچھ بھی نہ ملے اس انسان سے زیادہ خوش قسمت کوئی نہیں. تو موسیٰ کی دعا قربت خدا سے شروع ہوئی، رضائے پروردگار پہ مکمل. ایک مرتبہ پروردگار نے کہا کہ اے موسیٰ تمہیں یہ سب کچھ مل سکتا ہے لیکن ایک شرط کے ساتھ. کہا پروردگارہ وہ کیا شرط؟ جواب دیا ایک ایک کر کے دعا مانگو اس کی شرط بتائی جاتی. پروردگار عالم کی بارگاہ میں موسیٰ نے پھر اپنی دعاؤں کو دہرایا، کہا پروردگارہ مجھے تیری قربت چاہیے. کہا کہ سن لو یہ میرا اعلان ہے جس دن سے میں نے کائنات کو بنایا، میری قربت اسی کو حاصل ہوگی جو ساری شب قدر جاگ کے گزارے، شب قدر میں جس کی آنکھ میں نیند نہ ہو، جو شب قدر کو نہ سوئے، جو شب قدر کو جاگا اللہ نے اسے اپنے سے قریب کر لیا، اسے اللہ کی قربت حاصل ہو چکی. اور یہ روایت تو میں نے بہار سے پڑھی. ایک اور جملہ جو مفاتیم شیخ عباس قمی نے لکھا کہ جو شب قدر جو آنکھ خدا کی خاطر جاگتی رہی اللہ جہنم کو اس کے اوپر حرام کر دے گا. تو باقی سارے اعمال چھوڑ دیجئے، سارے اعمال چھوڑ دیجئے، خالی جاگنا یہ خود ایک عمل، خالی جاگنا یہ خود ایک فضیلت کی چیز، البتہ ایک ہی شرط کے ساتھ جو میں بعد میں بتاؤں گا. کوئی عبادت انسان انجام نہ دے، انسان کوئی دعا نہ پڑھے، انسان کوئی عمل نہ کرے، خالی بیٹھا رہے اور جاگتا رہے، بالکل اسی طرح جس طرح حج اور عمرے پہ جانے والوں کو
मासूम ने एक खास बशारत दी और हम लोग भी अपने साथियों को ये बात याद दिलाते रहते हैं कि अगर कोई खाने काबा में पहुंच गए और तवाफ करता रहे तो उसे हर तवाफ पर 120 नेकियों का सवाब मिलेगा, और अगर तवाफ की हिम्मत नहीं, तवाफ बहरहाल भाग दौड़ सात चक्कर लगाना और रश के जमाने खाली खाने काबा के सहन में बैठा नमाजें पढ़ता रहे तब भी वो महरूम नहीं रहेगा, 90 नेकियां मिलेंगी। और अगर इसकी भी हिम्मत और ताकत नहीं, या नहीं हिम्मत और ताकत का मतलब तो मजबूर हो गया, मजबूर नहीं दिल नहीं जा रहा, खाली सहने काबा में बैठा रहे तब भी वो महरूम नहीं रहेगा, खाने काबा को खाली देखने में ही 60 नेकियों का सवाब मिल जाता। तो जिस तरह मक्का पहुंचकर न तवाफ किया, न कुरान पढ़ा, न नमाज पढ़ी, वो वाजिबात को छोड़कर, वाजिबात तो अंजाम देना, उसके अलावा खाली सहन में ठाठ से बैठे रहे, ये बैठना कि जब खाने काबा को देख रहे हो, यही अल्लाह के यहाँ एक इबादत लिखी जा रही, इसके अंदर सवाब का मीटर घूम रहा। तो मासूम और हजरत मूसा और भी कई रिवायतें ये सब मिलके बता रही कि शब कदर में जागना ही खुद एक मुस्तकिल इबादत, इसका अपना एक सवाब, इसकी अपनी एक फजीलत है खाली जागना। ये मैंने इसलिए कहा कि खैर यहाँ तो आज मजलिस हो गई, मजलिस का मतलब तकरीबन एक घंटा आपका इसमें निकल गया, वरना बाद लोगों को अमाले शब कदर बहुत शॉर्ट लगते हैं, खुसूसन जब सर्दियां हैं और अब आती जाएंगी सर्दियां, रात बड़ी होती जाएगी, 2:30 बजे फारिग हो गए, 3 बजे फारिग हो गए, 3:30 बजे फारिग हो गए, अब क्या अमल कर। खैर अमल तो इतने कि जिसने अमाल की किताब देखी वो हैरान होता कि एक रात में ये सारे अमाल मुकम्मल कैसे होंगे, 1000 मरतबा इन्ना अंजलना पढ़ेंगे तो आधी रात इसमें निकल जाती, और 102 रकत नमाज पढ़ेंगे तो एक तिहाई रात उसमें निकल जाती। लेकिन आम किताबों के अंदर जो अमाल, आदमी परेशान होता है कि अब अमल क्या। ऐसे लोगों को भी मैंने देखा कि मगरिब के वक्त से जाग रहे हैं और ऐन जब रात खत्म होने में आधा घंटा रह गया, 5 मिनट के लिए एक झपकी ले ली, 5 मिनट के लिए एक नींद ले ली, बाकी अमाल उनके जाय नहीं हुए। ये नहीं कि अगर सो गए तो अमल कुरान खत्म हो गया, वो दुआए जोशा ने कभी वो बाकी, मगर ये जो अपनी जगह एक अलग अमल है रात जागना, 5 मिनट के लिए सोए और इसका सवाब आपके हाथ से निकल गया। इसीलिए कल रात का मौजू इतना सख्त हो गया कि मुझे ये ऐलान करने की जरूरत नहीं पड़ी, वरना मुझे कल रात को ये कहना चाहिए कि इस किस्म के लोग, बाद लोग ऐसे कि जो नींद उनको नहीं आती, उनका प्रॉब्लम ये गोलियां वोलियां भी बेअसर हो जाती, तो वो कहते हैं कि एक ही तरीका कि आप जैसों की मजलिस में बैठ जाते हैं, एक झोंका आ ही जाता, एक मरतबा नींद ले ही लेते हैं। तो ये कल ऐलान कर देना चाहिए था कि ऐसे लोग कम अज कम आज इस मजलिस के अंदर ना आए, इसलिए कि वो 5 मिनट की नींद उनके एक अलग मुस्तकिल इबादत के सवाब को खत्म कर देगी। अलबत्ता ये मैं नहीं कह रहा कि ये वाजिब है रात को जागना, कोई सो गया तो बड़ा गुनाह है या बड़ा नुकसान, लेकिन एक इबादत उसके हाथ से निकल जाएगी। तो हत्तल इम्कान नमाज फजर तक तो इंसान जागे, सलामुन हिया हत्ता मतलाइल फजर, ये एक इबादत। लेकिन हजरत मूसा को जवाब मिल रहा कि ऐ मूसा नबी, जो मेरी कुर्बत चाहता शब कदर को उसे जागना पड़ेगा। हजरत मूसा के जमाने में भी शब कदर थी। हजरत मूसा ने कहा परवरदिगारा, और मेरा दूसरा सवाल ये था कि मैं जन्नत को हासिल करना चाहता हूं, तो कहा कि मेरी जन्नत उसी को मिलेगी जो शब कदर में किसी मिस्कीन का ख्याल करे, जो शब कदर में किसी मिस्कीन का लिहाज रखे। जैसा कि मैंने कहा कि शब कदर का एक तिहाई हिस्सा निकल चुका, यह रिवायत कल रात को आ जाती तो शायद ज्यादा बेहतर होता, लेकिन अभी भी वक्त मौजूद। कहा परवरदिगारा, मैं चाहता हूं कि पुल सिरात से अपने आप को बचा लूं। देखिए मूसा के सवाल शब कदर की कोई बात नहीं, मूसा का सवाल शब कदर का है ही नहीं, मूसा एक आम दुआ मांग रहे हैं, पुल सिरात, जो मैंने इससे पहले भी अर्ज किया था, जन्नत हासिल करना शायद इतना मुश्किल ना हो जितना पुल सिरात पर पहुंचना, पुल सिरात को पार करना। इसलिए कि पुल सिरात इंसान अपने आमाल की मदद से पार किया करता। हमारे यहां भी ये चीज मशहूर कि मसलन बकरीद में जैसी कुर्बानी करोगे उस तरह से पुल सिरात की सवारी मिलेगी, मसलन ये मशहूर, तो पुल सिरात के लिए आदमी को खुद इंतजाम करना पड़ता। और ये जो तीसरी बात मैं अर्ज कर रहा हूं, ये बात अपनी जगह एक इंतहाई अहम अलग से इबादत, पुल सिरात से गुजरना। कहा कि ऐ मूसा याद रखो कि पुल सिरात से वही खैरियत से गुजर सकता जो शब कदर में मेरे रास्ते में सदका दे के आता, शब कदर में जो आदमी सदका दिया करता। परवरदिगारा मुझे जन्नत की नेमतें मेवे और फल भी चाहिए। कहा कि मेरी जन्नत के मेवे और फल उसको मिलेंगे जो शब कदर में मेरी तस्बीह जरूर किया करे, मेरी तस्बीह को फरामोश ना करे। अब आमाल में अगर सुभान अल्लाह कहीं नहीं लिखा तो इसका मतलब यह नहीं है कि इसका सवाब कम हो चुका,
وہ میں ابھی آخری نقطہ بعد میں بیان کر رہا ہوں، جو میری تسبیح کر رہا اور کہا پروردگار میں یہ چاہتا ہوں کہ شب قدر کے اندر، شب قدر میں نارے جہنم نہیں، حضرت موسیٰ نے شب قدر نہیں کہا، حضرت موسیٰ کی دعا تو عام، پروردگارہ میں جہنم کی آگ سے محفوظ رہنا چاہتا ہوں، کہا جہنم کی آگ سے وہی محفوظ رہے گا جو شب قدر میں کثرت کے ساتھ استغفار کر رہا، اور آخری اور چھٹی بات، پروردگارہ میں تیری قربت، میں تیری رضا اور خوشنودی چاہتا ہوں، میری خواہش یہ ہے کہ میں تیرے قریب ہو جاؤں، تیری رضا مندی مجھ کو مل جائے، کہا یہ اس کے لیے جو شب قدر دو رکعت نماز اس طرح پڑھے کہ ہر رکعت کے اندر الحمد کے بعد سات مرتبہ قل ھو اللہ کی تلاوت کرے۔ اس روایت کی بنیاد پر علماء کہتے ہیں کہ قرآن تو نہیں لیکن الحمد اور سورہ توحید یہ پہلے انبیاء کی امتوں میں بھی اور پہلے انبیاء کو بھی دیا گیا تھا، الحمد اور سورہ توحید۔ یہ حضرت موسیٰ کو چھ ایسی دعاؤں کا جواب ملا کہ جس میں سے کسی کا تعلق شب قدر سے نہیں۔ ہماری عام دعائیں، ہم میں سے کون ایسا ہے کہ جسے جنت نہیں چاہیے، بولے صراط کا تحفظ نہیں چاہیے، جہنم کی آگ سے حفاظت نہیں چاہیے، مگر سب کے لیے بہار جلد نمبر 98 والیوم 98 چھٹے امام نے فرمایا کہ یہ اللہ نے شب قدر کا وعدہ کیا اور قیامت تک یہ وعدہ رہے گا۔ اور اسی حوالے سے میں یہاں پہ ایک آخری گزارش کر رہا ہوں، اعمال مجھے بھی انجام دینا، اعمال آپ کو بھی انجام دینا۔ اور اس سال تو میں شروع کی تقاریر میں خاصی احتیاط کی، درمیان میں بہت بہک گیا، مگر یہ آخری تقریر ہے بہکی ہوئی، کل سے میں پھر اپنے موضوع پر وقت کی پابندی کے ساتھ آؤں گا، مگر آج جاتے جاتے ایک آخری بات عرض کرتا جاؤں کہ ہمارے یہاں یہ ایک عجیب قسم کا رواج نکلا کہ کتاب میں جو لکھا اس کی مکھی پر ہم لوگ مکھی بٹھانے کے عادی، ذرا بھی اس سے سر منہ انحراف نہیں کیا کرتے۔ کتاب میں شب قدر جو اعمال لکھے ہوتے اس کا مطلب یہ نہیں کہ جو عام سال کے افضل اعمال آج کی رات اس کو چھوڑ کر صرف آج کے اعمال کرنا، نہیں، اعمال شب قدر کا مقصد یہ کہ جو ایسا عمل جو سال کی عام راتوں میں بھی ثواب رکھتا وہ تو آج کی رات ہزار گنا زیادہ ہو کر اس کو تو کرنا ہی کرنا، اس کے ساتھ پھر آج کے خصوصی اعمال۔ یہ اکثر ایک دھوکہ ہو جاتا کہ نہیں یہ آج کے جو اعمال کتاب میں آئے ہیں صرف یہی، نہیں، ان اعمال کا مقصد ان اعمال کی نفی نہیں، اس کو ختم نہیں کیا گیا جو ہر رات کے اندر فضیلت کے اعمال۔ بطور مثال بہت کم لوگ مجھے ملے تھے، اب تو میں نے سنا ہے کہ رواج بڑھتا جا رہا، مگر یاد دہان، بہت کم لوگ مجھے ملتے تھے ایک زمانے میں جو شب قدر کے اعمال میں نماز شب کا بھی خیال کرتے رہتے ہوں، وہ نماز شب جو سارا سال ہر رات کو فضیلت کا درجہ رکھتی، جس کی فضیلت میں کوئی شک ہی نہیں، جو نبی کے لیے واجب نماز۔ ایسا نہیں کہ چونکہ آپ شب قدر میں دو رکعت نماز شب قدر اور 100 رکعت قضاء عمری کی نماز اور عمل قرآن انجام دے رہے ہیں تو وہ جو نماز شب آج کی رات اس کا ثواب ختم ہو گیا، جی نہیں، اس کا ثواب نہ صرف یہ کہ ایز اٹ از، بلکہ آج کی رات کی وجہ سے ہزار مہینوں کے ثواب سے زیادہ کا ثواب۔ ٹھیک ہے کتاب میں آج کی رات خصوصیت سے اس کا تذکرہ نہیں، وہ جو پمفلٹ چھپتا ہے اعمال شب قدر کا اس میں الگ سے نماز شب کا تذکرہ نہیں ہوتا، مگر یہ تو کوئی اصول نہ رہا، اس میں تو نماز مغربین کبھی اگر ذکر نہ، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آج نماز مغربین ساقط، نہیں، وہ نماز شب اپنی۔ تو اس بات کا خیال کرنا کہ نماز شب آج کی رات نہ چھوٹنے پائے۔ باقی راتوں کو تو رمضان میں بھی میں نے عرض کیا، باقی راتوں کا ذکر بھی ہوا، مگر آج کی رات تو آپ کو جاگنا بھی، اعمال بھی انجام دینا، تو آپ کی رات کا اختتام جس طرح رات کا آغاز غسل سے ہوتا، اسی طرح رات کا اختتام نماز شب پہ ضرور ہونا چاہیے۔ کتاب کو دیکھ کر آپ کو دھوکہ نہ ہو جائے کہ آج کے لیے نماز شب کی کوئی اہمیت نہیں، آج کی نماز شب باقی تمام اعمال سے اہمیت میں کسی طرح کم نہیں۔ ایک بات، دوسری بات جس کا خصوصی خیال رکھنا کہ آیت اللہ خوئی کے نزدیک شب قدر 23ویں رات کو اگر اعمال کرے تو پہلا غسل مستحب تھا، دوسرا مستحب نہیں تھا۔ کیونکہ یہ مسئلہ میں پہلے کئی دفعہ بیان کر چکا ہوں کیسٹوں، تو یہاں ایک مرتبہ اس کو صحیح کر کے بتانا، ہو سکتا ہے کہ یہاں کے لوگوں وہ آغا خوئی کا مسئلہ ہی معلوم نہ ہو تو اصلاح کی ضرورت نہیں، مگر ریکارڈنگ تو ہو رہی، اس لیے دیکھیے کتابوں میں شیخ عباس قمی نے بھی لکھا کہ شب قدر کا اول اور آخر غسل ہونا چاہیے، شروع رات میں بھی اور آخر رات میں بھی، اور شروع رات کا غسل سب سے بہتر یہ ہے کہ مغرب کی نماز پڑھیں اور اس کے بعد غسل کریں پھر عشاء کی نماز پڑھیں۔ اور یہ شب قدر ہی نہیں، 21 سے لے کے 29 رمضان تک کے جو غسل، اس میں ثواب یہی ہے کہ ہر رات کو غسل کریں اور دو نمازوں کے بیچ میں غسل کریں۔ خیر اگر وہ ممکن نہ ہو رہا،
مثلاً جماعت کا ثواب اس کی وجہ سے نکلا جا رہا ایک الگ بات، مگر پہلا غسل تو آغا خوئی مانتے، رات کے آخر فجر سے کچھ پہلے کا غسل آغا خوئی کہتے تھے کہ یہ مستحب نہیں، کسی کو انجام دینا ہے تو رجائے مطلوبیت کی نیت کرے، نہ سنت کی نیت کر سکے گا نہ قربت کی. لیکن اب آغا گل پائیگانی کا زمانہ، وہ وہی فتویٰ دیتے ہیں جو امام خمینی کا تھا، جو شیخ عباس قمی نے مفاتی میں لکھا کہ اب رات کا شروع والا غسل بھی مستحب ہے اور رات کے آخر والا غسل بھی مستحب. تو یہ تو کتابوں میں ہے، مگر چونکہ میں پہلے اس کا انکار کر رہا تھا، میں کیا حیثیت رکھتا ہوں، آغا خوئی کا فتویٰ نقل کرتا تھا. تیسری بات جس کا بہت زیادہ خیال رکھنا، بہت زیادہ، اور وہ یہ کہ اعمال شب قدر کے درمیان انتہائی تاکید اس بات کی کہ رات ختم ہونے سے پہلے پہلے انسان صدقہ دے. وہی بات کہ ہر رات کا ثواب ہے صدقہ، وہی نماز شب والی بدقسمتی کہ جی کتاب میں تو نہیں لکھا ہے کہ صدقہ دے کے آج کی رات کے اعمال شروع کرو، مگر یہ صدقہ لکھنے کی ضرورت کیا تھی کتاب والے کو، یہ تو پورے سال کا مستحب عمل، یہ تو ہر رات کو انجام دینا، کوئی خاص آج کا اسپیشل عمل ہوتا تو ضرور اس کو الگ سے لکھا جاتا. صدقہ جس کے بارے میں تین چار حدیثیں اس مفہوم کی، ابھی آپ نے سنا کہ اگر کوئی پل صراط سے محفوظ رہنا چاہے تو کہاں شب قدر میں وہ صدقہ دے. اب دیکھیں کتنی عجیب بات کہ صدقے کا مقصد کیا ہے، کہ اگر رات کے شروع میں صدقہ دو اس رات کی تمام مصیبتوں سے محفوظ ہو جاؤ. اور آج کی رات وہ جو رات ہمارے پورے سال کی راتوں کا مجموعہ بن رہی، یعنی آج کی رات وہ ہے جس پر پورے سال کی راتوں کا ڈیپینڈ ہو رہا، بلکہ راتیں کیوں، آج کی رات وہ ہے جس کا تعلق پورے سال کی راتوں سے بھی ہے، پورے سال کے دنوں سے بھی. ارے اگر آج صدقہ دے دے تو آج کی رات کی جب تمام مصیبتیں ختم ہو جائیں گی تو اس میں وہ سارے پرابلمز بھی ہوں گے کہ جو ہمارا نام اعمال، جو ہمارا ریکارڈ، جو ہماری آئندہ سال کی فائل تیار ہو رہی. آج کی رات کا صدقہ تو انتہائی اہم، جو آج کی رات کے عام مصیبتوں سے بھی ہم کو بچاتا، اور جو فرشتے ہمارے لیے حکم خدا سے پریشانیاں لکھ رہے ہیں کہ نیکسٹ ایئر یہ پریشانی آئے گی، یہ صدقہ اس کو بھی دور کرتا. تو آج کا صدقہ پل صراط کے لیے آج کا صدقہ ایسا ہے کہ جس سے ہماری پورے سال کی پریشانیاں دور ہو سکتی. اور پھر تیسری بات، یہ آپ کو معلوم ہے کہ آج کی رات دعا کی رات ہے. یقیناً آپ کہہ بھی رہے ہوں گے کہ مولانا آج کی رات دعا کی رات ہے، بشرطیے کہ آپ رات کو چھوڑیں. مجھے پتا ہے کہ یہ سارا وقت آپ کا دعا کا ہے جو نکلا جا رہا، مگر وہی بات کہ اگر دعا کا طریقہ ہی صحیح نہ ہو سکا تو اس سے تو بہتر یہ ہے کہ کچھ کم وقت دعا کو ملے مگر صحیح طریقے سے دعا. صدقہ، دیکھیں تین باتیں صدقے میں اس وقت میں عرض کر رہا ہوں، چوتھی تو آخری بات ہوگی. صدقے کا تعلق شب قدر سے اس لیے بھی کہ آج کی رات ہمیں اپنے آپ کو عذاب آخرت سے بچانا، پل صراط سے بچنے کا طریقہ صدقہ. صدقے کا تعلق آج کی رات سے اس لیے بھی کہ آج کی رات ہمارے پورے سال کی مصیبتیں لکھی جا رہی، اور جس رات کو صدقہ دیا جائے اس رات کی ساری مصیبتیں معاف ہو جاتی. تو خود فرشتوں کا لکھنا یہ بھی ہمارا ایک امتحان بن رہا، یہ امتحان بھی ختم ہو جائے گا. تیسری بات، عام طور پہ بھی دعا کا طریقہ یہ بتایا گیا. کتنی مرتبہ امام نے یہ ارشاد فرمایا کہ دیکھو دعا اس طرح سے نہ مانگنا جیسے کوئی آقا کسی غلام کو آرڈر کرتا، گئے اللہ کے پاس، اے اللہ یہ کام کر دے، یہ کام کر دے، یہ کام کر دے. یہ آقاؤں کا طریقہ ہوتا جو اپنے ماتحت کو بلاتے ہیں، غلام کو بلاتے ہیں، اور ڈائریکٹ بات شروع کرتے ہیں، یہ کام کرنا ہے، وہ کام کرنا. دعا اس طرح مانگو جیسے غلام آقا سے مانگ رہا، اور غلام جب آقا سے دعا مانگتا، غلام آقا تو چھوڑی، اگر آپ کسی دفتر میں کام کرتے، کیونکہ یہاں اکثر وہ ہیں کہ جو شاید سربراہ ہیں کسی دفتر، لیکن اگر آپ دفتر میں کام کرتے اور آپ کو کسی جینین کام کے لیے بھی چھٹی لینا، تو کہاں سے ریسپیکٹڈ سر اور موسٹ ہیملی اور پتہ نہیں کون کون سے الفاظ ہیں جو آٹھویں نویں میں ہم کو یاد کرائے جاتے تھے مار مار کے کہ اس طرح سے اپلیکیشن لکھی جاتی، کہاں سے آپ کا اپنا پرابلم. لیکن اس سے پہلے آپ کو کچھ نہ کچھ تمہید باندھنا پڑتی اور آقا کو عزت اور احترام سے مخاطب کرنا پڑتا. یہ آپ، وہ آپ کا آقا نہیں، آپ اس کے غلام نہیں، شریعت کے اعتبار سے یہ برابری کا عہدہ، وہ مستاجر ہے آپ اجیر. لیکن اس کے باوجود یہ حالت، اللہ کی بارگاہ میں تو ہمیں غلام سے بھی حقیر ہو کے جانا. تو ڈائریکٹ دعا نہیں، اس کی تعریف بھی ہے، اس کی ثنا بھی ہے، اس کے ساتھ رسول و آل رسول کا تذکرہ بھی ہے. اور کہا گیا کہ خصوصیت کے ساتھ یہ یاد رکھو کہ اللہ کے راستے میں جب بھی کوئی دعا مانگنے جاؤ پہلے صدقہ دو اور اس کے بعد اللہ سے دعا مانگو. صدقہ کیوں دو، دعا کیوں مانگو صدقہ دے کر، اس کی دو وجوہات بتائی گئی. پہلی بات، فقیر کو کہا گیا، اب یہ بڑی بھونڈی مثال ہے لیکن سمجھانے کے لیے، فقیر کے بارے میں کہا گیا ہے کہ وہ اللہ کے دروازے کا دربان ہے، وہ اللہ کے دروازے کا چپراسی،
आप किसी बड़े आदमी से मिलने जाते हैं, पहले उसके चपरासी की मुट्ठी को गर्म करना पड़ता, फिर दरवाजा खुलता, वरना तो हमेशा साहब मीटिंग ही में आपको नजर आएंगे, तो पहले उसके चपरासी को राजी करना पड़ता। अब वो जो मिसाल मैंने दी है तो बड़ी भोंडी दी, मगर ये जुमला इमाम का, फुकरा अल्लाह के रास्ते के दरबान, अगर तुमने इस दरबान को चपरासी को खुश किया तो अल्लाह तक मुलाकात का दरवाजा खुल जाएगा। एक तो सदके का ये मकसद बताया, और दूसरा मकसद ये बताया इमाम ने, फरमाया कि दो चीजें ऐसी जो दुआ की रफ्तार में इजाफा कर देती, हम और आप जो दुआ मांग रहे हैं ये अल्लाह की बारगाह में पहुंचाना। अब डिपेंड करता कि ये जो दुआ ये किस स्पीड से जा रही, इतनी स्लो दुआ ना कि आज हमने दुआ मांगी अगली शबे कदर तक वहां पहुंचे जब सारा मामला ही खत्म हो चुका, पता चला कि पूरे एक साल के बाद, जिस तरह बाज़ोका ईद कार्ड होते कि भेजे जाते हैं ईद से पहले, मिलते हैं या बकरीद पर या आशूरे के दिन या अगले साल जाके ईद के मौके पर। एक डाक का निजाम ये भी, आजकल तो आप ज्यादा इन इस्तेलाहात से वाकिफ हो गए। एक तो ये है कि आपने आम डाक में खत डाल दिया, वो बहुत आहिस्ता आहिस्ता आहिस्ता, वो भी पता नहीं पहुंचे ना पहुंचे। अक्सर तो सुना है नालों वालों में फेंक दिए जाते हैं या पान वाले की दुकान में मिलते हैं वो खतूत। और एक होता है मसलन ये कोरियर सर्विस, आपको फौरी तौर पे कोई दस्तावेज भेजना, तो आप डाक के जरिए भी भेज सकते हैं और आप ये कोरियर सर्विस के जरिए भी भेज सकते हैं। एक वो कि नॉर्मल वे में भी शायद एक महीना लगा, और एक वो है कि नॉर्मल वे के अंदर ही 12 घंटे के अंदर आपका भेजा हुआ खत वहां उस पार्टी को मिल जाता। जैसे खत और टेलीग्राम फर्क होता, फर्क क्या, दोनों में फर्क क्या, फर्क यही है कि जितना आपने पैसा खर्च किया उसी हिसाब से आपका खत तेजी के साथ जा रहा। वो डाक के ऊपर जो खर्च करते हैं कोरियर सर्विस में ज्यादा खर्चा करना पड़ता। तो अल्लाह कोरियर सर्विस का कंसेप्ट हमें बहुत पहले दिया और कहा है कि एक आम दुआ तुम मांगते हो, अब ये दुआ अपनी नॉर्मल स्पीड से चलेगी, इसके अंदर हमारे तकवे का भी दखल, इसके अंदर हमारे पेट की हराम गिजा का भी दखल, इसके अंदर हमारी जबान से अगर किसी की गीबत हुई वो सारी दुआएं सुलह हो जाती। जिस पेट के अंदर हराम गिजा, जिस जबान से किसी की गीबत हो चुकी, जिस दिल के अंदर तकवा ना हो दुनिया की मोहब्बत, खुद ब खुद वो दुआ की रफ्तार को आहिस्ता कर देते। और दुआ की रफ्तार बढ़ाने का तरीका क्या, दो चीजें बताई गई। नंबर एक तो वही, जैसे आपने देखा कि कोरियर सर्विस ज्यादा पेमेंट करो दुआ पहुंच जाएगी। नंबर एक सदका, सदका वो इबादत कि जो दुआ की रफ्तार को तेजी से बढ़ा देती, पलक झपकने में दुआ पहुंच जाती। और दूसरी चीज क्या है, आंसू का कतरा। ये रिवायत का जुमला कि जिस दुआ के साथ आंसुओं का कतरा शामिल हो जाए, गोया उस दुआ को पर लग जाते, वो चलती नहीं है, वो उड़ के बारगाह इलाही में पहुंच जाती। मासूम का जुमला कि अगर मक्खी के पर के बराबर एक आंसू तुम्हारी आंख से निकल आया जब तुम दुआ मांग रहे हो, समझ लो कि तुम्हारी दुआ कबूल हो गई है। और अगर आप दोनों चीजें इसमें शामिल कर दें, यानी आंसू का कतरा भी शामिल कर दें और सदका भी शामिल कर दें, उस दुआ की तेज रफ्तारी अल्लाह की पनाह, गोली अपने हदफ में बाद में पहुंचेगी, तीर अपने निशाने पे बाद में पहुंचेगा, आपकी दुआ अल्लाह के यहाँ उससे पहले पहुंच चुकी होगी। और इसी मौके पर यह भी याद दिला दिया जाए, मासूम किस तरह दुआ मांगते, अल्लाह की बारगाह में मासूम का स्टेटस, अल्लाह की बारगाह में मासूम का एक मकाम। जैसा कि मैंने कहा, हमें तो गुलामों से भी ज्यादा हम्बल होके दुआ मांगना, लेकिन मासूम का तो एक मकाम है, मासूम तो एक दर्जा रखते, वो जरा बेतकल्लुफी से दुआ मांग सकते। और दुआओं को छोड़े अराफात की दुआ, लिखा बशर और बशीर गालिब के दो बेटों के 9 ज़िलहिज को हज के दिन जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम दुआ मांगने के लिए अपने खेमे से निकल के आए, एक मरतबा क़िबला रुख हुए, आसमान को देखा और आंखों से आंसुओं की एक झड़ी सी मुसलसल तार सा बन गया, एक के बाद दूसरा आंसू ज़ारो कतार रो रहे हैं कि जिस तरीके से पानी बहा करता है बारिश के दरमियान। हमसे कहा जा रहा कि मक्खी के पर के बराबर भी आंसू अगर तुम्हारी दुआ में मिल जाए तो क्या कहना, मासूम ज़ारो कतार रो रहे हैं। और अपने हाथों को बारगाह इलाही में इस तरह बुलंद किया जिस तरह वो फकीर कि जिसे कहीं से खाना मिलने की उम्मीद हो तो वो अपने हाथ को फैला के खड़ा हो जाता, इस तरह से कि दूर से अगर कोई हुसैन को देखे तो ऐसा लगे जैसे एक गुलाम अपने आका की बारगाह में पहुंचा हुआ और फकीर किसी से सवाल ताम कर रहा। ये ताम का लफ्ज रिवायत का टुकड़ा, फकीर किसी से खाना मांग रहा, इस तरह से हाथ फैला के खड़े, कौन वो कि जो अगर खुदा के यहाँ जरा बेतकल्लुफी से खड़े
تو سجدہ بھی ہے، یہ ان کی شان بھی ہے، ہماری تو ان کے مقابلے میں کوئی حیثیت نہیں ہے، مگر شب قدر میں ہمارے یہاں اعمال کس طرح ہوتے ہیں؟ ذرا سے کوئی لمبی دعا ہو گئی، ورق پلٹ پلٹ کے آدمی دیکھتا ہے کتنے پیجز رہ گئے ہیں، کتنی دیر میں ختم ہونے والی، دوران دعا بھی اور دعا کے بعد بھی لگتا ہی نہیں ہے کہ اس کی توجہ اس جانب ہے، اور دعا ختم ہوئی، ہنسی مذاق گپ شپ غیبت برائیاں توہین، جبکہ بار بار کہا جا رہا کہ آج تو تمہیں ایک طرف صدقہ دینا، یہ صدقے کا موضوع مکمل ہو جائے۔ کتنے مومن ایسے جو شب قدر کے درمیان صدقہ دے دیا کرتے ہیں، اور صدقہ بھی اس طرح کے غریب کے ہاتھ میں پہنچ جائے، آپ کو مل جائیں گے اپنے اطراف کے اندر، تو یہ ایک بہت ہی اہم عبادت، اسے آپ معمولی نہ سمجھ، کچھ بھی نہیں ہے، آپ ایک روپے کا نوٹ ہی صدقے کی نیت سے نکال کے پہنچا دیں، مگر اتنی تاکید آئی ہے صدقے کی۔ اور دوسرے اور آج کی آخری بات جس سے پھر ہمارے مصائب کا ربط مل رہا، وہ یہی جو ابھی آپ نے سنا آخری جملہ، کہ جس رات کو دعائیں مانگنے سے پہلے اپنے گناہ معاف کرانا، کیونکہ دعا کی قبولیت میں ایک بڑی رکاوٹ ایک تو یہی ہے کہ ہمیں اپنی دعا تیزی سے آگے بڑھانا، مگر اس میں بھی اگر کوئی رکاوٹ بیچ میں آ گئی، اللہم اغفر لی الذنوب التی تحبس الدعا، خداوندہ دعائے کمیل کے شروع میں میرا مولا کہہ رہا، دعا بعد میں مانگ رہے، کہہ رہے خداوندہ پہلے وہ گناہ تو معاف کر دے جو دعا کے راستے میں رکاوٹ بن جاتے ہیں، دعا مانگنے جا رہے ہیں اور راستے میں رکاوٹ کھڑی ہوئی، وہ دعا آگے کہاں جائے گی؟ پہلے اسے تو ہٹائیے، پہلے اسے تو دور کیجئے، تو دعا پھر آگے بڑھے گی۔ تو یہ ایک اصول کہ ہر دعا سے پہلے استغفار لازم، آج کی رات استغفار آپ کو ضرور کرنا، خصوصاً مفاتی میں جو مناجات خمسہ عشر 15 مناجات، اس کے علاوہ صحیفہ کاملہ میں جو دعا توبہ، آج توبہ ضرور کرنا، اور یہی وہ منزل جہاں پہ خدا ایک سوال کرتا، اس سے زیادہ میں تفصیل میں نہیں جا رہا، یہ انشاءاللہ شب 29 پوری روایت آئے گی، جب بھی کوئی شخص خدا سے سوال کرتا اور یہ کہتا ہے کہ پروردگار پہلے میری فلاں فلاں حاجت قبول فرما، خدا کہتا ہے پہلے تو نے توبہ کی ہے یا توبہ نہیں کی، وہ کہتا ہے میں نے توبہ کی، اس کو خدا توبہ نہیں مانتا، خدا کہتا ایک شرط پر میں تیری توبہ قبول کروں گا، تو نے میری خلاف ورزی کی ہے اور مجھ سے معافی مانگ رہا، جنہوں نے تجھ پر ظلم کیا کیا تو نے ان کا گناہ اور ان کا قصور معاف کیا؟ جس نے تمہارے خلاف کوئی قدم اٹھایا کسی کا قصور تم نے معاف کیا؟ یہ کیسی توبہ کہ جو تمہارے خلاف کوئی کام کرے تم کو میں اسے معاف کرنے کو تیار نہیں، اور خود کہو خداوندہ تو مجھے معاف کر دے، ارے کیوں خدا تمہیں معاف کرے؟ اگر تم خدا سے یہ کہہ رہے کہ فلاں گناہ ہو گیا معاف کر دے، خدا پلٹ کے یہ سوال کرتا، اپنی غلطی کی معافی مانگنے آئے تو دوسرے کی غلطی کو پہلے معاف کرو اور پھر میرے پاس آؤ تو میں تمہاری توبہ قبول کیا کروں گا، ایک چین بن گئی کہ اور کچھ نہ صحیح۔ تو ہر شب دعا اور خصوصاً شب قدر یاد کریں کہ زندگی میں کس نے آپ کو کبھی کوئی نقصان پہنچایا، اور اس میں نااہل کو چھوڑ کر کم سے کم کسی ایک گناہگار کو سچے دل سے، ورنہ اصول تو یہ کہ سب کو معاف کر دیا کرے، پھر خدا کی بارگاہ میں اپنی حاجت پیش کریں، تو دیکھیے کہ خدا کتنے جلدی آپ کی توبہ کو قبول کر رہا ہے، اور جب توبہ قبول ہو رہی ہے تو باقی ساری دعائیں کتنے جلدی قبول ہو رہی ہیں۔ ان اصولوں کا خیال کرتے ہوئے آپ کو اس شب قدر کے مہینے، اس شب قدر کی اس شب کی فضیلت کو حاصل کرنا، اور یہ جو اصول میں نے ابھی متفرق بتایا، یہ سارے کے سارے اصول دعا کے اصول بن کے اس روایت میں آ جاتے ہیں کہ ہم اور آپ اپنے لیے دعا کرنا چاہتے ہیں اور مومنین کرام کے لیے۔ ایک وہ وقت آیا تھا کہ کسی مومنہ کی خواہش یہ ہوئی تھی کہ حسین کی یتیمہ سکینہ اس کے لیے دعا کرے، دیکھیے طریقہ دعا، یہ آخری پوائنٹ، اپنے لیے دعا بعد میں کرنا، دوسرے کے لیے پہلے، جو آخری اصول کہا اپنے گناہ معاف کرانا ہے تو پہلے اس کی خطا کو معاف کرو جس نے تمہیں نقصان پہنچایا، اپنے لیے کوئی حاجت قبول کروانا ہے پہلے دوسرے کی وہ حاجت پیش کرو پھر اپنی حاجت پیش کرو۔ سیدانیوں کا لٹا ہوا قافلہ بازار کوفہ پہنچ چکا، اور ایک مرتبہ ابن زیاد کا حکم آ گیا ابھی دربار کی سجاوٹ میں کچھ دیر ہے، یہ سیدانیاں جہاں بھی ہیں ان کو وہیں روک دیا جائے، اور اچھا ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو، نبی زادیوں اور امام زادیوں کو دیکھنے کا موقع ملے گا۔ ساری بیوی بلویام میں بھرے بازار میں سر جھکائے بیٹھی، اور کوفے کی عورتوں کے لیے حکم ہے ابن زیاد کا کہ سب مکانات کی چھتوں پہ آ کے بیٹھ جائے، ان میں سے بہت سو کو پتا بھی نہیں کہ یہ کون سا قافلہ۔ اتفاق سے زینب کبریٰ اپنی یتیم بھتیجی سکینہ کو لے کے جس سواری پر بیٹھی تھی وہ ایک مومنہ ام حبیبہ کے مکان کے سامنے جا کے روکی۔ پرانے زمانے کے مکان بہت اونچے تو نہیں ہوتے، ام حبیبہ کو نہیں پتا کہ یہ کون قافلہ،
उसने सिर्फ इतना देखा कि एक छोटी सी बच्ची जिसके कानों से खून जारी है, जिसके रुखसारों पे तमाचों के निशान नजर आ रहे हैं, और वो बच्ची एक मर्तबा सर उठा के कहती है, फूफी अम्मा क्या यहाँ भी मुझे कोई पानी नहीं दे सकता, देखिए तो मेरे होंठ नीले पड़ चुके हैं, जबान सूख चुकी, ज़ैनब तो अब तसल्ली भी नहीं दे सकती। जब तक अब्बास जिंदा थे ज़ैनब बच्चों को तसल्ली दे दिया करती, अब्बास के बाद अब ज़ैनब किस सहारे पे तसल्ली दे। मगर बहरहाल वो एक मोमिना उम्मे हबीबा, उसके भी बच्चे थे, बेइख्तियार उसे रहम आया, दौड़ के गई, एक कूजे में पानी लेके आई, सकीना के हवाले ये पानी पिया, ले बच्ची पानी पी ले, अपनी प्यास बुझा ले, और देख पानी पीने के बाद मेरे हक में दो दुआएं जरूर करना, क्योंकि मैंने सुना खुदा तुम जैसे यतीमों और कैदियों की दुआ को बहुत जल्द कबूल किया करता है। एक मरतबा पानी पी ले, फिर मेरे लिए दुआ कर। मगर सकीना ठीक है, बच्ची है, छोटी है, कमसिन है, बहुत कम उम्र है, मगर है तो मुश्किल कुशा की पोती है, तो हैदर कर्रार की पोती, पानी भी पीने से इंकार कर दिया। ऐ मोमिना पहले अपनी दुआएं बता, सकीना पहले तेरा मसला हल करेगी, इसके बाद अपनी प्यास बुझाएगी। कहा मेरी पहली दुआ तो ये है, खुदा मेरे बच्चों को तेरी तरह से यतीम और कैदी ना बताए। हाय नन्नी सकीना, खुदा मालूम किस तरह ये दुआ मांगी होगी, शायद हाथों को जोड़ के कहा हो, परवरदिगार तुझे मेरे बूढ़े बाबा के कटे सर का वास्ता। जिस तरह सकीना यतीमो असीर हुई है, ये मोमिना के बच्चे उससे महफूज रहे। और हाँ इतना बता दे, तेरी दूसरी दुआ क्या है? कहा बहुत दिन हो गए हैं, मदीने जाने का मौका नहीं मिला, ये दुआ कर दे, खुदा मरने से पहले एक बार मदीने की जियारत का मौका दे दे। सकीना तो दुआ करने लगी, ज़ैनब ने दुश्मनों के बीच में अपने शहर का नाम सुना, चौंक के सर उठाया, कहा मदीने की दुआ क्यों मांग रही है? उसने कहा तुझे नहीं पता? अरे मदीना मेरे आका अली का शहर है, मेरी शहजादी फातिमा का वतन है। ज़ैनब ने कहा मगर अली का अली शहीद हो चुके, फातिमा वफात पा चुकी। वो मोमिना कहती है तो क्या हुआ? अली का बेटा मेरा आका हुसैन तो है, फातिमा की बेटी मेरी शहजादी ज़ैनब तो है। अपना नाम सुना, चौंक के पूछा, ज़ैनब क्या तू ज़ैनब को जानती है? क्या तू ज़ैनब को जानती है? बड़े फखर के साथ कहा, कैसी बातें करती हो? अरे पहले तो हर साल मदीने जाती थी, अपनी शहजादी की ज़ियारत करके आती थी, भला मैं और ज़ैनब को ना पहचानूं? बस इतना सुनना था, ज़ैनब ने दाएं बाएं देखा, कोई नामहरम उस वक्त मुतवज्जे न था, चेहरे पर से बालों को जरा सा हटाया, ऐ उम्मे हबीबा गौर से देख के पहचान ले, फातिमा की बेटी ज़ैनब मैं ही हूँ जो तेरे शहर में कैदी बन के आ गई। ज़ैनब को देखना था, उम्मे हबीबा ने फरियाद की, शहजादी अरे आपकी चादर कहाँ गई? मेरा आका अब्बास कहाँ गया कि आपकी चादर छिन गई? बस ज़ैनब ने इशारा किया, सवाल न कर, उन नोखाए ने पे देख ले, हमारे भरे घर के कटे सार, वो हुसैन का सार, वो अकबर का सार, और वो अब्बास का सार। परवरदिगार इन मसाइब अहले बैत और आज की शब कदर का वास्ता साहिबान ईमान को दुनिया और आखिरत खुसूसन आने वाले साल की तमाम मुसीबतों और परेशानियों से महफूज फरमा। हमारे जुमला मरहूमीन खुसूसन जिनके इसाले सवाब की मजलिस है, इनकी मगफिरत फरमा। परवरदिगार हम कितने ही गुनाहगार, कितने ही खताकार क्यों न हो, और कितने ही जाहिल और दुआ के आदाब से गाफिल क्यों न हो, तुझे आज की रात का वास्ता, मसाइब अहले बैत का वास्ता, चहरदा मासूमीन की मोहब्बत जो हमारे दिलों में है उसका वास्ता, हमारी तमाम हाजतों, हमारी तमाम दुआओं और हमारे तमाम आमाल को खुसूसन आज की रात की दुआओं को कबूल फरमा। और परवरदिगारा आज की रात की अहम तरीन दुआ जिसे आज ही की रात को कबूल फरमा दे कि अपनी आखिरी हुज्जत वारिस मासूमीन इमाम ज़माना के ज़ुहूर में